बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजअलुल हज़्ना इज़ा शि'ता सहलन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए देखते हैं सूरह अनआम आयत नंबर 31 से। क़द खसिरल लज़ीना, अलबत्ता तहक़ीक़ खसारे में रहे वो लोग। खसारा मतलब मुश्किलों में, परेशानियों में। अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाहि, वो लोग जिन्होंने झुटलाया अल्लाह की मुलाकात को। क्या कौन से लोग यहाँ पर परेशानी में है, नुकसान उठाने वाले हैं? जो लोगों ने पहले से ही झुटलाया। अब देखिए कि जिसको पता है मेरा एग्जाम है तो वो तैयारी करेगा ना। अब जो सोचेगा कि नहीं नहीं एग्जाम तो होने वाला है ही नहीं, अब के तो एग्जाम पोस्टपोन होने वाले हैं। अगर किसी बच्चों को पता चल जाए कि अब के एग्जाम्स नहीं होने वाले हैं तो बच्चे बिल्कुल हाथ पर हाथ धरे बैठ जाएंगे, वो फिर कोई तैयारी नहीं करेंगे। ठीक उसी तरीके से जो लोगों ने आखिरत को झुटलाया तो अब उनको अचानक जब वो क़यामत को देख लेंगे, हत्ता यहाँ तक के इज़ा जाअतहुमुस साअतु बग़ततन, यहाँ तक कि जब आ जाएगी क़यामत अचानक, क़ालू तो कहेंगे या हसरतना अला मा फ़र्रतना फ़ीहा, हाय अफ़सोस इस मामले में जो हमने इसमें कमी बेशी कर दी, हम इससे क्या रहे कोताही कर दी, हमने इसको भुला दिया। और वहुम यहमिलूना, और वो उठाए होंगे औजारहुम अपने बोझ, अला ज़ुहूरिहिम अपनी पीठों पर। अला खबरदार, साआ बुरा है, मा यज़िरून जो वो बोझ उठाएंगे। अब यहाँ पर देखिए कि किन के बारे में बात हो रही है कि हमने देखा कि एक तबका, एक ग्रोह ऐसा भी है जो सिरे से ही क़यामत को झुटलाता है कि दोबारा उठना ही नहीं है, कोई हिसाब किताब होना ही नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा तो ये है ना, इस बात पर यकीन है हमारा, इस बात पर हम ईमान लाते हैं कि आखिरत पर हम ईमान लाते हैं, रोज़े जज़ा पर और हिसाब किताब पर हम ईमान लाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हम इस बात पर ईमान लाते हैं। तो हम ईमान लाते हैं करके हम तैयारी कर रहे हैं ना। जैसे कि अभी हिना ने बताया कि अब हमें डर लग रहा है, हम तैयारियां कर रहे हैं। हम जैसे जैसे अब से जैसे डे ऑफ जजमेंट की वीडियो देखी हम लोगों ने तो और डर बैठ गया दिल में, खबर के बारे में हम सोचते हैं। ये बातें कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में चलती रहती हैं। क्यों? क्योंकि हम आखिरत पर ईमान लाते हैं। अब जो आखिरत पर ईमान नहीं लाता तो वो क्या तैयारी करेगा? वो तो बैठा रहेगा हाथ पे हाथ धरे। वो सोचेगा कि भाई आज की जिंदगी इंजॉयमेंट की है, आज एक थोड़ी सी जिंदगी मिली है, 50-60 साल की जिंदगी में हम इंजॉयमेंट करना छोड़ दें? क्या हम बस अल्लाह अल्लाह करते बैठ जाएं, सारी हमारी ख्वाहिशात को पीछे रख दें? ये सोचेगा ना इंसान। तो उसने वहां पर ख्याल ही नहीं किया कि क़यामत के दिन आने वाला है। और जब क़यामत अचानक आ जाएगी, क़यामत के बारे में हम लोगों ने क्या पढ़ा कि क़यामत कैसी आएगी? अचानक आएगी। एक माँ अपने बच्चे के मुंह में निवाला डाल रही होगी, अगर वो निवाला उसके मुंह तक नहीं पहुंचा होगा कि वो क़यामत आ जाएगी। कोई इंसान कपड़ा बिछाकर चीजें फरोख्त कर रहा होगा, कोई खरीदने वाला वहां खड़ा होगा, वो ना खरीदेगा ना वो बेचेगा, और अचानक क़यामत आ जाएगी। कोई खाना खा रहा होगा, कोई पानी पी रहा होगा, पानी का ग्लास उसके मुंह तक जाना अभी बाकी है, अभी उसने हाथ में लिया और अपने मुंह को लगाया, वो पानी नहीं पी पाएगा तो क़यामत अचानक आ जाएगी। तो हमने ये पढ़ा ना क़यामत की जब हाँ क़यामत आएगी उसके, ये तो सारी चीजें हमने पढ़ी हुई है। तो क़यामत अचानक आ जाएगी। इसी के बारे में मैंने एक वीडियो भी डाली थी। हो सकता है कि हमारे पुरानी सिस्टर्स ने ग्रुप पे देखी होगी। एक पोम्पी सिटी के बारे में मैंने डाला था कि वहां पर जो एक अजाब आया था, अल्लाह का अजाब कह लीजिए या क्या कह लीजिए, कि वहां पर जब वो लोग खा रहे हैं पी रहे हैं, कोई अपने बच्चों को लेके बैठे हैं। जरूर चैट बॉक्स में टाइप करिए अगर किसी ने देखा था, मैंने डाला था इसको, एक्सप्लेन भी बहुत अच्छा, फैज सैयद ने भी बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया था इसको। तो मैंने उसकी पोम्पी सिटी, आप यूट्यूब पे अगर उसको सर्च करेंगे ना तो उसकी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। तो वहां पर भी वो लोग ना पूरे के पूरे पत्थर बन गए थे। सारे जितने लोग थे वहां पर, तो वो सारे पत्थर बन गए थे। तो उसमें बिल्कुल ऐसे ही था कि जैसे कोई खाना खा रहा है, किसी की प्लेट सामने है, तो वो मतलब जलजला आया या जो भी हुआ, उस टाइप का कुछ। तो
کوئی اپنے بچوں کو گود میں لے کر بیٹھا ہے اور کوئی باہر بیٹھا ہے، بازار میں کوئی بیٹھا ہے۔ اسی طریقے سے یہ سارے کے سارے پتھر بن گئے تھے۔ تو کئی سالوں کے بعد، کئی سو کئی ہزار سالوں کے بعد وہ بستی آج کھدائی میں نکلی ہے، اور وہ وہاں پر سے کسی کے دستاویزات، کوئی کسی کے لیٹرز بھی اس سے کچھ ریلیٹڈ تھے کہ یہ ایسی بستی تھی اور وہاں پر کچھ گناہ ایسے بڑھ گئے تھے، تو اللہ تعالیٰ کا پھر وہاں پر اس طریقے کا عذاب آیا تھا۔ تو انشاءاللہ میں دوبارہ اور سرچ کر کے ڈالوں گی، اور ہماری پرانی بہنوں نے شاید دیکھا بھی ہوگا کہ ساری بہنوں نے، میں اکثر ایسی چیزیں ریسرچ کر کے ڈالتی رہتی ہوں آپ لوگوں کی نالج کے لیے۔ تو وہ بھی قیامت کی ایک چھوٹی سی مثال، ایگزامپل ہم بول سکتے ہیں اس کو، کہ اس طریقے سے اچانک ان کے اوپر عذاب آیا اور وہ سارے کے سارے پتھر بن گئے، اور دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سنبھال کے رکھا تاکہ لوگوں کے لیے ایک عبرت بنائے۔ اور آج کئی ہزار سال کے بعد وہ بستی کھدائی میں نکلی ہے، اور لوگوں کے گھر ویسے ہی ہے، وہ ان کے جو اسٹیچوز جو ہے، لوگوں کے اسٹیچوز جو ہے ویسے کے ویسے ہی ہیں، اور ان کو دیکھ کر ایک عبرت حاصل ہوتی ہے ہمیں۔ تو یہ قیامت بھی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قیامت بھی اچانک آ جائے گی، کسی کو پتہ نہیں ہوگا۔ اب آج کل دیکھیے کہ پہلے سے سائنسداں بتاتے ہیں بارش ہونے والی ہے، طوفان آنے والا ہے، سونامی آنے والا ہے، لیکن یہ ہونے والا ہے، یہاں دھوپ تیز ہونے والی ہے۔ یہ ساری چیزیں ان لوگوں نے، یہ لوگ بتا سکتے ہیں، لیکن کتنی بھی سائنس ترقی کر لے وہ یہ نہیں بتا سکتی کہ قیامت کب آنے والی ہے۔ یہ ان کی دسترس سے باہر ہے، یہ ان کے ہاتھوں کی، ان کی پہنچ سے باہر ہے یہ چیز، کہ وہ یہ بتا سکیں کہ قیامت کب آنے والی۔ اب دیکھیے کہ لوگ تو گھوڑے دوڑا رہے ہیں کہ 2025 میں قیامت آئے گی، 2026 میں قیامت آئے گی۔ ہر سال کچھ نہ کچھ ایسے لوگ افواہیں ڈالتے رہتے ہیں۔ آپ دیکھیں گے یوٹیوب پہ تو ایسی چیزوں سے بھرے پڑے ہیں چیزیں، کہ یہ سال بہت ہی خطرناک ہے، یہ سال آخری سال ہے، اور پتہ نہیں کیسے اور کیسے۔ لیکن ہمیں نہیں پتا، ہم تو تیزی سے، ہمیں تو اتنا پتا ہے نا کہ ہم تیزی سے اپنی موت کی طرف جا رہے ہیں، ہم تیزی سے قیامت کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں ہم اپنے آس پاس کہ قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں، چھوٹی چھوٹی نشانیاں، یہ سب چھوٹی چھوٹی نشانیاں تو پوری ہو چکی ہیں، اب بڑی بڑی نشانیاں پوری ہونا باقی ہے، کہ عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور باقی ہے، دجال کا آنا باقی ہے، یاجوج ماجوج کا آنا باقی ہے۔ باقی اگر ہم دیکھیں تو فتنوں کا دور سٹارٹ ہو چکا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ آس پاس ہمارے فتنوں کے دور شروع ہو چکے ہیں، ہر کوئی اس سے یہ نہیں کر سکتا، کہ انکار نہیں کر سکتا کہ فتنوں کے دور شروع ہو چکے ہیں۔ تو یہاں پر بھی یہ دیکھیے کہ یہ تو ہمیں سارا کچھ بتا دیا گیا تھا نا۔ اب یہ قیامت جب آئے گی تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہائے اب ہم کیا کریں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، بلکہ قرآن میں ہمارے نبی نے ساری چیزیں ہمیں بتا دی تھی، قیامت کا بارے میں کیا کیا نشانیاں ہیں وہ بتا دی تھی۔ اس کے باوجود بھی اگر کوئی تیاری نہ کرے، اس کے باوجود بھی اگر کوئی ہاتھ پر ہاتھ دھرا بیٹھا رہے، تو اس میں کس کا قصور ہے؟ ہاں، اللہ تعالیٰ تو کیا، اللہ تعالیٰ تو نے بتا دیا تھا، نبی کو بھیج دیا تھا نا، کتابیں بھی بھیج دی تھی، اتنے سارے انبیاء آئے، اتنی ساری کتابیں آئیں، ساری چیزیں لے کر ہمیں کیا بتایا گیا کہ قیامت آنے والی ہے، دوزخ اور جنت ہے، میزان ہے، فیصلے ہونے والے ہیں، دوزخ ہے، خبر ہے، جہنم ہے، پلسرات ہے، ساری چیزیں ہمیں سامنے ہیں۔ ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو ہمیں نہیں پتا۔ لیکن دیکھیے کہ اس کے باوجود بھی انسان اپنی دنیا میں کتنا بزی ہے، اس کو ٹائم ہی نہیں ہے، اپنی جاب، اپنے گھر، اپنے بچے، اسی میں انسان بزی ہے، آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے۔ اب دیکھیے الحمدللہ ثم الحمدللہ، جب سے ہم قرآن میں جڑے ہیں، ہر لمحہ آخرت کی فکر ہو رہی ہے۔ ہماری بہنوں کو میں دیکھتی ہوں کہ جب وہ ایکسپلین کرتی ہیں تو ان کی ہر الفاظ سے، ہر اس سے یہ نظر آتا ہے کہ وہ کیسے فکر کر رہی ہیں آخرت کی، اور کیسے تیاریوں میں وہ جٹ گئی ہیں۔ اب دیکھیے کہ کل تک ہم بھی کیسے بیٹھے تھے، آرام سے بیٹھے تھے، جب تک ہم قرآن سے نہیں جڑے تھے، ہم بھی سکون سے بیٹھے تھے، ہم نے بھی اتنا اس کو فار گرانٹیڈ لے لیا تھا، ہاں ٹھیک ہے، ہم سب کو پتا ہے قیامت آنے والی، تو سب اس کو اب آپ دیکھیں کہ ہمارے آس پاس کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو پتا ہے قیامت آنے والی ہے، خبر میں جانے والے ہیں، ہماری موت آنے والی ہے، لیکن دیکھیے کہ کتنا فار گرانٹیڈ لیتے ہیں اس کو، کبھی بھی اس کو ہارڈ لیتے ہوئے نہیں نظر آئیں گے آپ کو وہ، ہاں تو ٹھیک ہے نا، ہوگا تو ہوگا، دیکھا جائے گا جب کا جب، ایسے بولتے ہیں لوگ۔ مطلب یہ ایسے بول کیسے سکتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی بات ہے، اتنی سوچنے کی بات ہے، اگر کوئی کمزور دل کا آدمی ہو نا تو ڈپریشن میں چلا جائے، جیسے کہ ابھی ہنا نے کہا، واقعی ڈپریشن آتا ہے یہ ساری باتیں سوچ کر کہ اللہ ہمارا کیا بنے گا، کیونکہ ہم نے ایک لمبا ٹائم غفلت میں گزارا ہے، اب تو ہم جاگے ہیں، اب تو ہم نے چلنا سیکھا ہے، اب ہم کب چلیں گے، کب قدم بڑھائیں گے، کب ہم دوڑنے لگیں گے، تو ابھی ہمارے پاس کتنا ٹائم باقی ہے یہ ہمیں نہیں پتا نا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی
तौफीक दे कि हम कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा अजर कमा सकें, और अल्लाह ताला हमें इस बात का ये टाइम दे दे कि हम अल्लाह को राज़ी करके इस दुनिया से जाएँ। तो यहाँ क्या बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला फरमाएँगे कि जिस मुलाकात को तुमने झुठला दिया था और वो अचानक आकर रहेगी, और अफ़सोस इस मामले में कैसी कोताही की उन्होंने, वो लोग कहेंगे कि हाय हमने कैसी कोताही की, और इस वक़्त वो अपने गुनाहों का बोझ अपनी पीठों पर लादे होंगे। देखिए कि यहाँ पर देखिए इंसान क्या करता है कि थोड़ी-सी कोई ज़्यादा वज़नी चीज़ होती है, बच्चों को आवाज़ दे दी, बेटा तुम उठा लो, ये वज़न चीज़ है, कोई इवन एक कुर्सी है, एक टेबल है, खींचना है, सरकाना है, उठाना है, हम फ़ौरन किसी की हेल्प ले लेते हैं ना। लेकिन वहाँ पर देखिए कि किस-किस के कैसे-कैसे बोझ होंगे, किसी के पहाड़ों कितने गुनाह होंगे, और वो अपने गुनाहों को ढो रहा होगा। कहाँ किसको किसको देगा? कौन उठाएगा उनके गुनाहों के बोझ? वहाँ तो हमने पढ़ा है ना कि कोई बच्चे किसी को नहीं पहचाने, कोई माँ अपने बच्चों को नहीं पहचानेगी, बच्चे अपने माँ-बाप को नहीं पहचानेंगे, तो कौन किसके बोझ उठाएगा? हर कोई अपने बोझों के नीचे दबा होगा, और वो खुशकिस्मत लोग होंगे जो बगैर हिसाब के जन्नत में जा चुके होंगे, पहले ही बार में। पहली बार में अल्लाह ताला जैसे ही जन्नत का दरवाज़ा खोलेंगे, बहुत खुशकिस्मत लोग होंगे जो सबसे पहले जन्नत में जाएँगे। अल्लाह ताला हमें भी उन लोगों में शामिल फरमाए। अल्लाह बगैर हिसाब किताब के हमें जन्नत में दाखिल करे, और सबसे पहले अल्लाह ताला जब जन्नत का दरवाज़ा खुलेगा, अल्लाह ताला हम सबको जन्नत में दाखिल फरमा दे, और अल्लाह ताला हमारे लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल दे। किस-किस के लिए खोले जाते हैं? किसके लिए खोले जाते हैं 8 के 8 दरवाज़े? ज़रा बताइए मुझे। 8 दरवाज़े जन्नत के किसके लिए खोले जाएँगे? चलिए चैट बॉक्स में टाइप करिए जल्दी से। याद होगा आप सबको, मेरे ख़्याल से मैं बार-बार ज़िक्र करती रहती हूँ कि जन्नत के 8 दरवाज़े किसके लिए खोले जाते हैं? कि जिस दरवाज़े से चाहो फिर दाखिल हो जाओ। कौन खुशकिस्मत है? नहीं, रोज़ा रखने वाले नहीं। चलिए नेक्स्ट, नहीं, सदका करने वाले नहीं। भूल गए आप लोग, नमाज़ी नहीं। जी, जो वज़ू अच्छे से करे और 2 रकात पढ़े, 2 रकात ना भी पढ़े, जो अच्छे से वज़ू करे, इस नियत से कि वो अल्लाह को राज़ी करे, 2 रकात वज़ू करके वज़ू की दुआ पढ़े, उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खुल जाते हैं। सिर्फ़ वज़ू करने से, देखिए अल्लाह ताला कोई बहुत बड़ा काम हमसे नहीं करवा रहे अल्लाह ताला। देखिए कि ये सारी चीज़ें ठीक है, ये सारी नेकी है, माँ-बाप की खिदमत है, नमाज़ है, रोज़ा है, सब चीज़ नेकी है। लेकिन अल्लाह ताला ने एक छोटी-सी नेकी का कितना बड़ा अजर रखा है। जो अच्छे से वज़ू करे, अच्छे इखलास से, अच्छे खुलूस से, और वज़ू के बाद की दुआ पढ़े, अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल देता है। अभी तो आपने नमाज़ भी नहीं पढ़ी। देखिए ज़रा कि अभी नमाज़ पढ़ना बाकी, नमाज़ के बाद क्या मिलेंगे आपको इनामात। ये तो देखिए कि अभी तो सिर्फ़ आपने वज़ू किया तो आपके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खुल गए। तो हमेशा दुआ करिए, अल्लाह मेरे लिए भी हमेशा दुआ करिए कि अल्लाह मेरे लिए, मेरे अहल-व-अयाल के लिए, मेरी नस्लों के लिए, अल्लाह मेरे दोस्तों के लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल दे। जब भी हम वज़ू करके निकले ना, तो एक इमेजिनेशन रखें दिल में कि अल्लाह मैंने बहुत अच्छा वज़ू किया है तेरी रज़ा के लिए ना, सिर्फ़ ख़ास तेरी रज़ा के लिए। क्योंकि अब वज़ू में तो हमारा कोई इंटेंशन दूसरा होगा नहीं। हम नमाज़ के लिए जा रहे हैं तो वज़ू अल्लाह के लिए नमाज़ के लिए ही करेंगे ना, तो दूसरा उसमें कोई हमारा इंटेंशन नहीं है। अब जैसे कि कोई शादी में जा रहे हैं, मेकअप कर रहे हैं, तो उसमें तो हमारा ये इंटेंशन नहीं कि हम अल्लाह के लिए कर रहे हैं, हम नहीं बोल सकते ना। हम तो शादी में जाने के लिए मेकअप कर रहे हैं, पार्लर जा रहे हैं, बाल बना रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, तो उसमें तो हमारा इंटेंशन अलग है। लेकिन हम वज़ू कर रहे हैं नमाज़ के लिए, तो उसमें तो हमारा इंटेंशन है ना। लेकिन अल्लाह ताला को याद करके ये बात बोलिए कि अल्लाह मैंने सिर्फ तेरे लिए, तेरी रज़ा के लिए अच्छे से मैंने वज़ू किया ताकि तू मुझसे खुश हो जाए। दिल में ये बात इमेजिन करके खुश हो बोला करे ना कभी-कभी, तो देखिए कि अल्लाह ताला फिर ऐसे लोगों के लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खोल देंगे, और फिर ऐसे लोग खुशकिस्मत होंगे, उनके पास कोई बोझ नहीं होंगे। आप ये देखिए कि जिनके पास बोझ होंगे वो कैसे परेशान हाल होंगे कि वो अपने बोझ ढो रहे होंगे। कितने-कितने सालों तक वो वहाँ पर खड़े रहेंगे अपने बोझ उठाकर, गुनाहों के बोझ उठाकर, जब तक उनकी बारी नहीं आएगी, जब तक मीज़ान कायम नहीं होगा, जब तक उनका नाम नहीं पुकारा जाएगा, वो अपने गुनाहों के बोझ लेकर खड़े हैं। अभी इसको आप कैसे कैसे इसको इमेजिन कर सकते हैं, जैसे कि हम अब जो स्पेशली जो सफ़र कर रहे हैं, अब जो कभी उम्रा आए हैं, जो कभी हज पर आए हैं, आप देखिए कि 1-2 सूटकेस होते हैं हमारे पास, कितना परेशान होते हैं हम। यहाँ से उठाओ, वहाँ डालो, वहाँ से उठाओ, वहाँ खींचो, यहाँ से डालो, ट्रॉली पे डालो, और ये देखिए कि कुछ लोग बिना सामान के एक छोटा-सा बैग हाथ में पकड़ते हैं, फ़ौरन-फ़ौरन निकल जाते हैं।
ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ بالکل سامان کے بغیر سفر کرتے ہیں. ہم جیسے کہ بزنس مین ہے، یہ ہے، ان کا ڈیلی کا ٹریول ہے، ان کا ہفتے بھر میں وہ ٹریول کرتے ہیں، تو ان کو اتنے بیگز لانے کی ضرورت نہیں پڑتی. اب ہم سال بھر میں جاتے ہیں تو دیکھیں کہ ہم کتنے بیگ سنبھال سنبھال کے پریشان ہوتے ہیں. یہاں سنبھالو، وہاں سنبھالو، یہاں سے نکالو، وہاں سے اٹھاؤ، یہاں کہیں چیکنگ نہ ہو جائے، کہیں وہاں چیکنگ نہ ہو جائے، کہیں وہاں بیگ نہ کھولنا پڑے، کہیں ایئرپورٹ پہ بیگ کھل جائے تو پھر وہ الگ پریشانی. ساری چیزوں کی چیکنگ ہوتی ہے، پھر وہاں پر جماتے بیٹھو. یہ ساری چیزیں سوچیے، امیجن کریے، یہ ساری چیزیں ہمارے ساتھ ہوتی رہتی ہیں. اکثر آپ لوگوں نے آبزرو کیا ہوگا. تو وہاں پر دیکھیے کہ جن کے پاس سامان نہیں ہے وہ کتنی تیزی سے نکل گئے. نہ ان کو سامان آنے کی فکر، نہ سامان لینے کی فکر، نہ سامان کے چیکنگ کی فکر. اب یہ دیکھیے کہ یہ لوگ جو سامان لے کر بیٹھے ہیں، پریشان حال ہے. تو یہ یہاں پر بھی ایک مثال بتائی جا رہی ہے کہ وہ اپنے گناہوں کے بوجھ اپنے پشتوں پر لادے ہوں گے، پیٹھوں پر لادے ہوں گے، اور کیسا برا بوجھ ہے جو وہ اٹھائیں گے. تو یہ سچ مچ یہ تو بہت برا ہے نا بوجھ. اور کوئی دوسرے بوجھ تو چلو ٹھیک ہے بھائی، ہم وہاں سے ہم نے شاپنگ کر لی، بہت اچھے نئے نئے کپڑے ہم نے ہمارے بیگ میں خریدے، بڑی خوشی خوشی سے ہم اس کو کیری کریں گے نا. کہ اب جب سعودی عرب آئے ہیں، آپ عمرے کے لیے آئے ہیں، یا سعودی عرب سے ہم انڈیا جاتے ہیں تو ہم ساری نئی چیزیں خریدتے ہیں، تو ہم بڑے اس کو خوشی خوشی لے کر آتے ہیں. لیکن کسی کے گناہوں کا بوجھ ہوگا، سوچئے وہ کتنا پریشان ہوگا کہ میرے پاس اتنے گناہوں کا بوجھ ہے. میں نے تو کبھی نہیں سوچا تھا کہ میرے پاس یہ بھی گناہ، یہ بھی گناہ، اور پہاڑ بن کے گناہ. اللہ اکبر، اللہم لا تجعلنا منہم. ہمیں ایسے لوگوں میں سے اللہ تعالیٰ نہ شامل فرمائے کہ اللہ ایسے بوجھ ہمارے اوپر نہ اٹھوائے. اللہ ہمارے ایسے بوجھ نہ لا دے ہمارے اوپر. اللہ ہمارے گناہوں کو دھو دے. اللہ ہم یہاں بیٹھے ہیں تیری رضا کے لیے، اللہ ہمارے گناہوں کو دھو دے. اللہ ہمارے سارے نفسوں کو پاک کر دے، ہمارے گناہوں کے بوجھ ہم سے اتار کر پھینک دے. اللہ قیامت کے دن ہمارے سروں پر کوئی بوجھ نہ ہو. اللہ ہم ہنستے کھیلتے جنت میں دوڑتے ہوئے چلے جائیں. یہ دعائیں کیا کریں، یہ امیجنیشن کیا کریں، اور اس بات کی تیاری بھی کیا کریں. صرف دعا کرنے سے نہیں ہوگا، بلکہ تیاری بھی کرنی پڑے گی، محنت بھی کرنی پڑے گی، اپنے قیمتی وقتوں میں سے وقت بھی نکالنا پڑے گا. اپنی جابز ہیں، اپنے گھر کے کام ہیں، جو بھی اپنی نیند ہے، اس کو تھوڑا سا ہر جگہ سے قربانی دینی پڑے گی نا آپ کو وقت کی. تب کہیں جا کر اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہوگا، اور جب کہیں اللہ تعالیٰ آپ کے بوجھوں کو ختم کرے گا. پھر آگے آ رہا ہے اللہ ساء ما یزرون، اور یہ کتنا برا ہے جو یہ لوگ بوجھ اٹھا رہے ہیں. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ، یہ دنیا کی زندگی تو بس ایک کھیل اور تماشا ہے. وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، اور یہ تو دار الآخرہ کس کے لیے ہے؟ اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ہی آخرت کا گھر ہے، اور وہ بہترین گھر ہے. دار الآخرت خیر یعنی کہ بہترین گھر ہے. للذین یتقون، بار بار تقوی کا ذکر ہم پڑھ رہے ہیں نا. اب تو الحمدللہ بار بار پڑھتے سنتے ہم سب کے اندر کچھ تو تقوی آ گیا ہے. یہ تو لگ رہا ہے مجھے آپ لوگوں کو دیکھ کر. افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ کیا تم کچھ سوچتے نہیں اس بارے میں کہ دنیا کی زندگی تو بس ایک کھیل تماشا ہے، ایک تھوڑی دیر کا ہے. جیسے کہ ہم لوگوں نے کوئی سمجھ لیجیے جو لوگ مووی دیکھنے جاتے ہیں، ہم مووی دیکھنے گئے، وہاں پر گئے، تھوڑی دیر بیٹھے، انجوائے کرے، ہنسے بولے، وہاں پر بڑے مزہ آیا، بڑی انجوائے، بڑی ہنسی کی مووی تھی، بڑی سیڈ مووی تھی، جو بھی ہے. تھوڑی دیر کے بعد گھر واپس، پھر گھر میں آنے کے بعد وہی آپ کے سارے ٹینشنز، آپ کی پریشانیاں. تو یہ دنیا بھی کیا ہے؟ یہ دنیا کی زندگی بھی ایک کھیل تماشا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ دنیا کی زندگی میں سرے سے کوئی سنجیدگی ہی نہیں ہے، یہ محض کھیل تماشے یا سیر تفریح کے لیے بنائی گئی ہے. بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آخرت کی جو زندگی ہے، اس کی تیاری کے لیے یہاں پر ہے. اور مقابلے میں یہ زندگی ایسی ہے جیسے کوئی شخص کچھ دیر کے لیے دل بہلا کر پھر واپس اپنے کام میں بزی ہو جائے. اب جیسے کہ آپ کو بریک ملا ہے، آپ جاب کرتے ہیں، آپ کو 1 گھنٹے کا بریک ملا، آپ بیٹھے ہنسے بولے، کھانا کھایا، پھر واپس آپ اپنے کام کے ٹینشنز میں بزی ہو گئے. تو یہ دنیا بھی کیسی ہے؟ تھوڑے ٹائم کے لیے یہاں پر بھیجا گیا ہے، یہ دیکھنے کے لیے کہ کون کیا کیا عمل کرتا ہے. ایگزام کے لیے، ایگزام پیریڈ کے لیے ہمیں بھیجا گیا ہے، انجوائمنٹ کے لیے نہیں بھیجا گیا ہے کہ چلو یہاں آئے ہیں تو چلو انجوائے کر کے جائیں گے، بس زندگی ملی ہے تو انجوائے کریں گے بس. بلکہ یہ نہیں سوچنا ہم کو کہ یہاں پر انجوائمنٹ ہے، صرف تفریح ہے، یہاں گھومنے جانا ہے، وہاں گھومنے جانا ہے. دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورت بنایا ہے، بڑی رنگین ہے. اگر آپ دیکھنے نکلے خوبصورتی اس کی، تو اس کی خوبصورتی ختم ہی نہ ہو. لیکن اس میں کھو نہیں جانا ہے. اس کو ایک ایگزام سمجھنا ہے، اس کو ایک آزمائش سمجھنا ہے ہمارے لیے. یہ نہیں ہے کہ یہ کھیل تماشے ہر طریقے سے دنیا پرست لوگوں کے لیے ہے. دنیا میں بسنے والے لوگوں کی اکثریت یہ کہ
یہ اسی ہے کہ جو اس دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر رہ جاتی ہے، لہٰذا کہیں اس دنیا کی زندگی کو کھیل تماشا اور کہیں دھوکے کے سامان کہا گیا ہے۔ دیکھیے کہ کئی کئی جگہ پر اس کو دھوکے کا سامان بھی کہا گیا ہے، ورنہ ایماندار اور اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے تو اس دنیا کی زندگی کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، کیونکہ جو کچھ بھی وہ اس دنیا میں بوئیں گے وہی جا کر آخرت میں کاٹیں گے۔ جو انسان یہاں پر آخرت کے لیے تیاری کر رہا ہے، اب یہ دیکھیے کہ فار ایگزامپل آپ دیکھیے کہ کوئی لیڈی ہے، وہ اپنے ہسبینڈ کے پیسوں میں سے تھوڑے تھوڑے پیسے بچا بچا کر اس نے ایک پلاٹ خرید لیا، پھر بعد میں اس میں ایک گھر بنا لیا۔ آپ اس کے بارے میں کیا خیال کریں گے؟ کہ ارے دیکھو کتنی سمجھدار لیڈی ہے، اس نے اتنے پیسوں میں سے بچت کی اور اپنا گھر بنا لیا۔ تو ہم نے کیا کیا؟ ہم نے دنیا کی زندگی میں اپنی نیکیوں کو بچا بچا کر رکھا، سنبھال سنبھال کر رکھا، نیکیاں کی، اور اس کے بعد پھر اپنا ایک گھر بنا لیا جنت میں۔ تو ہم پھر وہ ہوئے نا عقل مند، ہم بھی تو ہوئے نا تعریف کے قابل۔ اور ورنہ پھر ہم آئے دنیا میں، کھیلے کودے انجوائے کیا، چلے گئے اس دنیا سے خالی ہاتھ، تو پھر کیا بے وقوف ہو گئے ہم؟ تو پھر ہماری تو کوئی عقل کی بات نہیں ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے تو ساری چیزیں ہمیں بتا دی تھی کہ یہاں پر ہمیں جنت کی تیاری کرنا ہے، آخرت کی تیاری کرنا ہے، دوزخ سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ یہ ساری چیزیں تو ہم نے نہیں کی، پھر کیا ہوا فائدہ؟ تو عقل مند وہ انسان ہے جو آخرت کی تیاری کرے، جو وہ گھر آخرت کا گھر بنا لے اپنا یہاں رہ کر، دنیا کی زندگی میں رہ کر۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جیسے کہ میں بار بار کہتی رہتی ہوں کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کو دنیا سے ہٹ جانا ہے، بلکہ دنیا کی رنگینیاں دیکھیں بھی، اس میں انجوائے بھی کریں، لیکن اللہ کو نہ بھولیں۔ کوئی ایسا نہ ہو کہ ہماری نماز ضائع ہو جائے، ہمارے روزے چلے جائیں، ہماری جماعت چلی جائے، کوئی ایسے اوقات ہو جائے جس میں ہم اللہ کو بھول جائیں، بس انجوائمنٹ میں اتنے بزی ہو گئے۔ حد سے زیادہ بڑی ہوئی کوئی بھی چیز نہ پھر وہ انسان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو جاتی ہے۔ تو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ حد سے زیادہ بڑھنے سے منع کیا گیا ہے کہ ہم اللہ کے لیے کون کون سے اوقات میں ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کیسے ہم اللہ کے لیے نیکیاں جمع کر رہے ہیں، کیسے ہم آخرت کے گھر کے لیے۔ اب یہ جیسے کہ میں آپ کو کہتی رہتی ہوں کہ ہمیں بہت ساری نیکیوں کی ضرورت پڑے گی۔ ہم یہ نہیں تکیہ لگا کے بیٹھ جائیں کہ ہاں میرے پاس تو بہت نیکیاں ہیں، میں تو 5 ٹائم کی نماز پڑھتی ہوں، میں تو ایک ٹائم قرآن بھی پڑھتی ہوں، میں تو رمضان کے روزے بھی رکھ لیتی ہوں۔ کیا اتنی نیکیاں کافی ہوں گی ہمیں؟ اتنا بڑا جنت کا گھر جس کے بارے میں ہم نے سنا کہ سب سے چھوٹی جنت جو ہے وہ دنیا اور آسمان، جو دنیا زمین اور آسمان ہے، اس سے بھی اس کے برابر ہے۔ اتنی بڑی جنت اور اتنی چھوٹی سی نیکیاں، اتنی مٹھی بھر نیکیاں لے کر ہم جائیں گے اور اللہ تعالیٰ کو کہیں گے اللہ تعالیٰ ہمیں جنت دے دے؟ کیا یہ پاسبل ہے؟ ہمیں مانگنے کے بھی لیے شرم آئے گی نا۔ کچھ تو ایسے کام کر کے جائے نا تو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ خود ہمارا ویلکم کرے، فرشتے ہمارے ویلکم کرے۔ ایسے کام ہمیں کر کے جانا ہے دنیا سے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر شوق پیدا کرے اور ہم سے ایسے کام کروا لے اللہ تعالیٰ، اللہ دین کے ایسے کام ہم سے کروا لے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، فرشتے ہمارا ویلکم کرے، جنت کے 8 دروازے کھول کر فرشتے ہم کو سلام کہیں اور ہمارا ویلکم کریں۔ یہ کہ اللہم ادخلنی الجنت مع الابرار، اللہم ادخلنی الجنت بغیر حساب، بغیر حساب کے بھی، اور مع الابرار بھی۔ ابرار کا کیا مطلب ہے؟ عزتوں کے ساتھ۔ ایک چیز ہوتی ہے اچھا ٹھیک ہے یہ لے لو، دوسری چیز دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو بڑی عزت سے اسٹیج پہ بلا کے آپ کو انعام دیا جا رہا ہے، اور ایک ہے کہ آپ کے گھر پہ کسی سے پارسل سے بھجوا دیا گیا ایک انعام۔ تو دونوں انعام میں سے کون سے ویلیویبل ہے؟ آپ کو اسٹیج پر بلایا گیا، تب آپ کو گلے میں وہ پہنایا گیا، میڈل پہنایا گیا، اور پھر آپ کو دیا گیا پرائز۔ کون سا پرائز زیادہ ویلیویبل ہے؟ تو یہاں پر بھی جنت میں ابرار کے ساتھ، ان عزتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں جنتوں میں داخل بھی کر، تو کیسا؟ عزتوں کے ساتھ، سارے فرشتے ہمارے ویلکم کرے، اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے ہمیں شفاعت نصیب ہو، آب کوثر پینا نصیب ہو، پل صراط کا راستہ ہمارا پلک جھپکتے ہی گزر جائے۔ یہ ساری چیزوں سے گزرنا ہوگا تب کہیں ہم جنت میں پہنچ پائیں گے نا۔ تو یہ دنیا کی زندگی تو ہم نے بہت انجوائمنٹ کا سامان بنا لیا۔ آج یہاں گھومنے جانا ہے، کل وہاں پارٹی ہے، کل مووی دیکھنے جانا ہے، پرسوں پارک جانا ہے، پرسوں کشمیر جانا ہے، پرسوں کیرلا جانا ہے، پرسوں یہاں جانا ہے۔ بس پروگرامس ہی بن رہے ہیں۔ اب کی چھٹیوں میں ہم یہاں جائیں گے، اب کی چھٹیوں میں وہاں جائیں گے، وہ چھٹیوں میں وہاں جائیں گے، گھومیں گے پھریں گے۔ چلے ٹھیک ہے، گھومنا پھرنا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اس میں ہم اللہ کو نہ بھول جائیں۔ ہم یہ نہ بھول جائیں کہ ہم کو اللہ کے پاس لوٹ کے جانا ہے، ہم کو ساتھ ساتھ اپنی تیاری بھی جاری رکھنا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ جو ایک بریلینٹ اسٹوڈنٹ ہوتا ہے نا اسکول کا، تو وہ
हर चीज के साथ साथ अपनी स्टडीज पे भी ध्यान देता है, साथ साथ वो अपनी पढ़ाई भी कर लेता है, साथ साथ वो घूम रहा है भी, फिर रहा है भी, खा रहा है भी, पी रहा है भी। और जैसे ये अपने उसने टाइम फिक्स किया हुआ है पढ़ाई का, वो अपना पढ़ाई भी कर रहा है, और उसने इसके साथ साथ उसने टॉप भी कर लिया। तो ये कैसी बात है कि दोनों चीजें उसने बराबर पाली, कि वो ना दुनिया से कट के रहा। अब ये भी नहीं कि हमको दुनिया से कट के रहना है। अल्लाह ताला अगर हमें ये कहता कि तुम दुनिया से कट के रहो तो कितना मुश्किल होता। हम बच्चों के साथ एंजॉय नहीं करते, हंसते नहीं, बोलते नहीं, बिल्कुल बस जानमाज बिछा के बैठे रहते, रोते रहते आखिरत की फिक्र में। अल्लाह ताला ने वैसे भी नहीं कहा। हर चीज करो, दावत करो, खाओ पियो, एंजॉय करो, हंसो बोलो, और उसके साथ साथ फिर अल्लाह को मत भूलो। कोई चीज में कमी ना रह जाए हमारी नेकियों में, कोई इबादतों में हमारी कमी ना रह जाए, कोई फर्ज ना हमारे छूट जाए। इस बात का हमें ख्याल होना चाहिए कि हम दिन भर में हम कहाँ कहाँ अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, कितना टाइम हम हर रोज, आप लोग, हर इंसान को चाहिए कि वो हर रोज रात में ये जरूर मुहासिबा करे, ये जरूर हिसाब लगाए कि आज दिन भर में मैंने क्या क्या किया, अल्लाह के लिए मैंने कितना टाइम दिया, और मोबाइल को कितना टाइम दिया, दूसरे लगवियात को, दूसरे खेल तमाशों को मैंने कितना टाइम दिया, कितना मैंने बिजी किया अपनी लाइफ, अपने आप को दुनिया की जिंदगी में, और कितना मैंने अल्लाह के लिए अपने टाइम इन्वेस्ट किए। ये जरूर हर इंसान सोचे, तो कम से कम ये तो होगा कि दूसरा दिन हमारा वो दूसरी चीजों से, खेल तमाशों से, लहू और लआब जो है, उससे हम दूर हो जाएंगे। और फिर ये लहू और लआब में क्या क्या चीजें आती हैं, इससे पहले हमने इसकी लिस्ट बताई थी आपको। इसमें टीवी आ गया, इसमें मोबाइल आ गया, इसमें ड्रामे आ गए, इसमें नॉवेल्स आ गए, इसमें बेकार के चैटिंग, इसमें बेकार के फेसबुक इंस्टाग्राम रील्स देखा जा रहा है। ये सारी चीजें क्या है, इसी में लहू और लआब में आएंगी। यानी कि खेल तमाशा एंजॉयमेंट है ना सिर्फ। अब आप देखिए कि रील्स देखते देखते कितनी देर पता ही नहीं चलता कि कितनी देर हो गई। फिर इसी तरीके से कोई ड्रामा देख रहे हैं, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आधा घंटा हो गया, 1 घंटा हो गया। आप देखिए कि नमाज में हम बैठते हैं, कितनी देर में हम नमाज पढ़ते हैं, 5 मिनट, 10 मिनट, इससे ज्यादा तो कोई नमाज नहीं पढ़ता। जल्दी जल्दी सजदे मारे कि फौरन भाग के वापस आ गए। किचनों में देखिए हम कितना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं। अपने दिन भर का हिसाब लगाएं कि हमने कितने कितनी देर कहाँ कहाँ टाइम इन्वेस्ट किया, और हम जब अल्लाह के लिए नमाज को बैठे तो हमने कितना टाइम दिया अल्लाह को। ये जरूर सोचा करे। यही गौर व फिक्र है, यही तदब्बुर है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें लहू व लआब में आएंगी कि जो हमारा टाइम हमसे चुरा रही हैं, जो हमारा टाइम हमसे, कीमती टाइम हमसे छीन रही हैं। इस बात का हमें फिक्र करनी चाहिए कि कहाँ कहाँ हमारा। अब आप देखिए कि कॉल कॉल पे हम बैठते हैं तो एक एक घंटा किधर जाता है हमको पता नहीं चलता। फिर इसी तरीके से फेसबुक है, यूट्यूब पे भी ऐसी ऐसी चीजें हैं एंजॉयमेंट की, आप देखेंगे कि एक बार अगर आप घुस गए उसमें तो आपको बाहर निकलने नहीं देगा वो। इतने इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीजें आपको बताएगा। अब आजकल ट्रेडिंग का सिस्टम शुरू हुआ है, ट्रेडिंग में भी लोग घंटों घंटों बैठे हैं, 3 दिन भर बैठे हैं। अब ये यही उम्मीद पर क्या, बस अब हम जीत जाएंगे, बस हमारा हमारा कुछ फायदा हो जाएगा। और पता चला कि कुछ भी नहीं उसमें फायदा हासिल हुआ। तो ये क्या हुआ, सारी की सारी चीजें, दुनिया की जिंदगी, लहू व लआब, वो सारी चीजें इसी में आएंगी। और बहुत सारी इसमें लिस्ट है। इंशाल्लाह ये आपका क्वेश्चन है कि और कौन कौन सी चीजें हैं, आपका होमवर्क है, आपने ढूंढ कर लाना है कि लहू और लआब में कौन कौन सी चीजें आएंगी। जो चीजें मैंने बताई हैं वो आप नहीं बोलेंगे, जो ऐसी चीजें जो अब तक हमने नहीं जिक्र किया उसका, वो आपको ढूंढ के लानी है। मैं आपको क्वेश्चंस इसलिए देती हूँ ताकि आपके दिमाग को भी एक एक्सरसाइज मिले, ताकि आपका दिमाग भी कुछ काम करने के काबिल हो, सोचने समझने का पर मजबूर हो जाए, गौर व फिक्र करने वाला बने, तदब्बुर करने वाला बने कुरान में। तो हम भी सोचेंगे कि भाई क्या क्या चीजें हैं। और फिर अल्लाह ताला आगे फरमा रहे हैं, वाला दारुल आखिरत खैर, आखिरत का घर बेहतरीन घर है। हम क्या समझते हैं, दुनिया में हमने बड़ा अच्छा घर बनाया, उन्होंने बंगला बनाया, इनका बंगला तो 10 करोड़ का है, इनका तो 5 करोड़ का है, इनका तो 2 करोड़ का है, क्या बंगला है इनका, मुझे तो घर ऐसा बनाना है। हर एक की ख्वाहिश होती है ना कि हमारा बंगला ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, इसमें ऐसे बेडरूम्स होने चाहिए, इसमें ऐसे सोफे होने चाहिए। हर एक की एक इमेजिनेशन होती है ना। लेकिन आखिरत का घर बेहतरीन घर है, क्योंकि हमें तो वहां ज्यादा रहना है। अब यहाँ तो हम रहेंगे 50 साल, 60 साल, 70 साल, बहुत हो गया तो हम चले भी गए तो 80 और 100 तक बहुत कम लोग जाते हैं। हम अपने आसपास देख रहे हैं कि 80 और 100 तक बहुत कम लोग जा रहे हैं, बहुत कम लोग। तो यहाँ पर हम उतने टाइम के लिए कितनी मेहनतें कर रहे हैं। एक घर बनाने के लिए सारी जिंदगी कमाना पड़ता है, मेहनतें करनी पड़ती है, ऊपर नीचे हक बातिल रिश्वत,
सारी चीजों से कोई नहीं देखता कि कैसे पैसा कैसे आ रहा है, बस पैसा आ जाए और अच्छे से अच्छा घर हो, अच्छे से अच्छी लैविश उसमें चीजें हो, लैविश लाइफ हो हमारी, ये इंसान सोचता है। लेकिन यहाँ पर तो बताया जा रहा है वाला दारुल आखिरत तो खैर, आखिरत का घर बेहतरीन घर है। उस घर के लिए हमको तैयारी करना है, उस घर में हमें अपने फर्नीचर डालना है, अपने एसी लगाना है। और ये भी मैं बताती रहती हूँ आपको अक्सर कि हमारी एक सबसे पहला घर जो हम जिसमें रहने वाले हैं, सालों तक जिसमें हमको रहना है, वो कौन-सा घर है हमारा? ख़बर। मरने के बाद पहला घर हमारा ख़बर है। उसमें भी हमें एसी लगवाना है, उसमें भी हमें अपने अच्छे बेड सेट की तैयारी करना है, उसमें भी आरामदेह बिस्तर होना चाहिए हमारा, वो भी हमारा घर खुला होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, उसके लिए हमने क्या तैयारी की है, ये हमें सोचना है ना। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, आखिरत का घर सबसे बेहतरीन घर है, उसके लिए हमें तैयारी करना है। और ये किसके लिए घर आखिरत का? लिल्लज़ीना यत्तकून, अल्लाह से डरने वालों के लिए है आखिरत का घर। कि कितना हमारे अंदर तकवा है। सबसे पहले हम बार-बार तकवे का ज़िक्र पढ़ रहे हैं। हमने जब पहले पारे से हम देख रहे हैं कि बार-बार हमें तकवा सिखाया जा रहा है। बार-बार तकवे की अहमियत बताई जा रही। तकवा क्या है? अल्लाह से डरना। अल्लाह से डरना मतलब ऐसे नहीं कि जैसे हम चोर डाकू से, पुलिस से डरते हैं, बल्कि अल्लाह से ऐसे डरना कि अल्लाह की नाराज़गी से डरना। अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिल में पैदा हो जाना। ये है कि कहीं अल्लाह मुझसे नाराज़ ना हो जाए। मैं ये काम करूँ, अल्लाह मुझसे नाराज़ ना हो जाए। मैं ये कहूँगी, मैं ये करूँगी, मेरी नमाज़ छूट गई, हाय अल्लाह मुझसे नाराज़ तो नहीं हो गया? ये ख़्याल आना, ये तक़वा है। हर चीज़ में, हर कदम पे हमने ये सोचना कि अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ तो नहीं हो जाएगा। हमें अपने महबूब की नाराज़गी की फ़िक्र होनी चाहिए ना, कि हमारा महबूब नाराज़ ना हो जाए। तो तक़वा हमारे अंदर आना चाहिए। क्या दुआ है हम तक़वे की? बार-बार हम बताते रहते हैं आप सबको तक़वे की दुआ, और मुझे उम्मीद है कि सारी बहनों को तक़वे की दुआ याद हो चुकी होगी। अल्लाहुम्मा आती नफ़्सी तक़वाहा व ज़क्कीहा व अंत खैरु मन ज़क्काहा व अंत वलियुहा व मौलाहा। अगर इतनी नहीं भी आ रही तो अल्लाहुम्मा आती नफ़्सी तक़वाहा, सिर्फ़ इतनी पढ़ लीजिए। या नहीं भी आ रहा है तो आप दिल से अपनी जुबान में बोल दीजिए कि अल्लाह हमें तकवा अता कर, अल्लाह हमें तकवा चाहिए, अल्लाह हमारे अंदर तेरा तकवा चाहिए हमें। अपने अल्फाजों में बोल दीजिए अगर अरबी में नहीं आ रहा है तो। वैसे तो मैं इतने बार बोल चुकी हूँ हर क्लास में, मुझे उम्मीद है कि सारी बहनों को ये दुआ याद हो चुकी होगी। कम से कम इतनी तो याद ही होगी, अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तकवाहा। याद हो गई है ना बहुत सारी बहनों को? जो हमारी पुरानी सिस्टर्स हैं तो माशाल्लाह से उनको तो याद ही हो गई होगी, और कुछ बहनों ने हमारे रमजान के सीरीज में भी बहुत सारी दुआएं हमने जब पोस्ट की थी, उसमें भी ये दुआ याद की थी, तो उनको भी हमारी ये दुआ याद है। तो यहाँ ये सारी चीजें हमको तकवे का, हमें अल्लाह ताला से दुआएं भी मांगनी है और हर वक्त अल्लाह से डरना है कि कोई ऐसा हमसे काम सरजद ना हो जाए कि अल्लाह ताला हमसे नाराज हो जाए। हर वक्त अल्लाह की रजा की कोशिश करना चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका रिदाक, अल्लाह मैं तेरे से तेरी रज़ा चाहती हूँ, तेरी मोहब्बत चाहती हूँ, तेरी खुशनुदी चाहती हूँ। ये सारी चीज़ों की दुआ तड़प के करनी चाहिए, क्योंकि इन लोगों को ही आखिरत का घर मिलने वाला है। जो अल्लाह के चहीते होंगे, जो अल्लाह के दोस्त होंगे, जो अल्लाह के महबूब होंगे, उनको ही अल्लाह ताला देगा ना। किसको देगा ऑनर? अब देखिए कि हम अपने घर में दावत पर किसको बुलाते हैं? अपने दोस्तों को बुलाते हैं ना। जिनको हम नहीं जानते उनको थोड़ी बुलाते हैं। जो हमारे क्लोज़ वन्स होते हैं, जो हमारे बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं, हम उनको दावत पर बुलाते हैं और कितनी मेहनत करते हैं। घर को साफ करते हैं, सजाते हैं, अच्छे-अच्छे खाने बनाते हैं, क्योंकि हम उनसे मोहब्बत करते हैं ना। कहीं न कहीं हमारे दिलों में उनकी मोहब्बत होती है। कुछ हमारे रिश्तेदार ऐसे क्लोज़ वन्स जिनको हम बुलाते हैं जब दावतों पर, तो कितनी तैयारियाँ करते हैं। कैसे घर को सफाई की जाती है, कैसे खाने बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला भी जब हमको पसंद करने लगेगा, हमारी अच्छाइयों की वजह से अल्लाह की रज़ा जब हमें मिल जाएगी, तो अल्लाह ताला भी हमारा घर इसी तरह सजा सवार कर तैयार रखेगा। हमारे लिए एक से एक खाने वहाँ पर रखे होंगे, और अल्लाह ताला ये सारा सरप्राइज़ हमें फिर वहाँ पर जाने के बाद देगा। तो सरप्राइज़ के लिए आपने क्या तैयारी की है? हर इंसान अपने आप से सवाल करे कि इसके लिए जो आखिरत का घर है, मेरी कितनी तैयारी है? क्या मैं खरीद पाऊँगी? कितनी ने नहीं किया है? मेरे पास कितने पैसे हैं? मेरे बैंक में कितना अमाउंट है जिससे मैं एक प्लॉट खरीद सकती हूँ, या एक मैं छोटा-सा घर खरीद सकती हूँ, या मैं एक 2 बीएचके का फ्लैट खरीद सकती हूँ, या मैं एक बड़ा बंगलो खरीद सकती हूँ, या मैं एक विला खरीद सकती हूँ। कितने पैसे? ये तो हमारे पास जितना अमाउंट होगा हम उतना ही सोचेंगे ना। तो आप ये भी सोचिए कि मेरे पास कितनी नेकियाँ हैं, उसके बदले में मुझे अल्लाह ताला क्या दे सकता है? क्या-क्या मिल सकता है मुझे? या फिर दिन भर हम ऐसे ही गारत कर रहे हैं, अपने वेस्ट कर रहे हैं टाइम। कहाँ इधर बैठा, उधर बैठे, इधर खाए, उधर पिए, दिन खत्म। कभी अपने दिन पर गौर करिए।
کبھی اپنے راتوں پر غور کریے، کتنے دن اور کتنے رات ہم نے غفلتوں میں گزار دیے، ہمیں اس بات کا احساس ہی نہیں کہ ہم کتنے دن اور کتنے رات آسانی سے ہم نے گزار دیے، اور ہمیں اس بات کا احساس ہی نہیں پڑا کہ ہم آج 40 کے ہو گئے، آج ہم 50 کے ہو گئے، اور ہمارے ہاتھ میں کوئی ایسی نیکی نہیں جو ہم اللہ کے سامنے پیش کر سکے۔ آپ چیک کریے اپنا بیگ کھول کے، کون سی نیکی ایسی ہے جو میں بتا سکتی ہوں اللہ تعالیٰ کو کہ واقعی یہ تو میں اس پہ بڑی خوش ہوں کہ میں نے یہ والی بڑی نیکی کی تھی۔ یہی چھوٹی موٹی کچھ نیکیاں ہیں بس ہمارے پاس پڑی ہوئی، نمازیں ہیں جو بھی ٹوٹی پھوٹی ہیں، وضو ہے وہ بھی ٹوٹے پھوٹے ہیں، عبادتیں ہیں، روزے ہیں وہ بھی ٹوٹے پھوٹے ہیں، اور اس کے علاوہ تو کچھ نہیں۔ قرآن بھی پڑھا تو نہ کبھی سمجھا، نہ کبھی اس کو ہدایت حاصل کی، نہ کبھی اس کے بارے میں ہم نے غور و فکر کیا، نہ کبھی تدبر کیا۔ اب تھوڑا تھوڑا ہم سمجھنے لگے ہیں قرآن کو، تو یہ ساری چیزیں ایک سے ایک ریلیٹ ہوتی جا رہی ہیں، یہ ساری چیزیں ہم کو سمجھ آ رہی ہیں کہ یہ ساری چیزیں ہم کو کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیسے اپنے آپ کے اندر تقویٰ پیدا کرنا ہے، کیسے اللہ کو راضی کرنا ہے، کیسے دنیا کی زندگی میں رہتے ہوئے اللہ کو راضی کرنا ہے، کیسے اپنے آخرت کے گھر کو تیار کرنا ہے، کیسے اپنے آخرت کا گھر فرنشڈ کرنا ہے، اس میں کیسا فرنیچر ڈالنا ہے، کیسے اس میں اے سی لگوانے ہیں، یہ ساری چیزوں کی فکر تو اب ہمیں آئی ہے۔ اب ہم کو لگ رہا ہے کہ اب ہم میچور ہوئے ہیں، اب تک تو ہم چھوٹے تھے، ایسے لگ رہا دماغ ہی نہیں تھا، عقل ہی نہیں تھی، سمجھ ہی نہیں تھی یہ باتوں کی کہ ہمیں وہ بھی کرنا ہے۔ بس اب تک تو پڑھائی، ایجوکیشن، اس کے بعد جابز، اس کے بعد شادی، اس کے بعد بچے، اس کے بعد گھر، یہی ساری چیزوں میں ہم مصروف رہے، کہاں ہمارا ٹائم چلا گیا ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ آج دیکھیں کہ ہم اب جاگے ہیں تو 40 اور 50 ہو گئے ہیں، تو دیکھیے کہ کتنا وقت ہمارے پاس کم بچا ہے کہ ہم یہ ساری چیزیں جمع کر سکیں، جب بہت ساری نیکیاں ہم جمع کر سکیں، اپنے اندر تقوی کے لیول کو بڑھا سکے، اپنے اندر ایمان کے لیول کو بڑھا سکے۔ کتنا کم ٹائم ہے ہمارے پاس یہ ساری چیزوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کیسے سوال کرے، افلا تعقلون، کیا تم کچھ بھی نہیں سوچتے؟ واقعی یہ تو سوچنے کی بات ہے نا، کیسے اللہ تعالیٰ سوال کر رہا ہے اپنے بندوں سے، افلا تعقلون۔ آپ لوگ ہر وقت اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ کیا میں سوچ رہی ہوں، کیا میں سوچتی ہوں آخرت کے بارے میں، فکر کرتی ہوں؟ کیا مجھے صرف یہی ٹینشن ہے کہ آج شام میں کیا بنے گا، کل ٹفن میں کیا بنے گا، کل لنچ میں کیا بنے گا، کہ اس میں کیا ہوگا، کوئی مہمان آ رہے تو وہاں پر کون کون سی ڈشز بنیں گی؟ یہی ٹینشن سے ہماری صفائیاں کرنا ہے، کپڑے دھونا ہے، برتن دھونا ہے، یہی ٹینشن سے ہماری بچوں کے ٹفن میں کیا دینا ہے، بچوں کے کہاں ایڈمیشن کروانا ہے، بچوں کی کون سی یونیورسٹیز میں ڈالنا ہے، کون سے چھوٹے بچے ابھی بچے پیدا نہیں ہوئے تو ان کے ایڈمیشنوں کی فکر ماں باپ کو لگ جاتی ہے۔ تو یہ ساری ٹینشنز کے علاوہ بھی کوئی ٹینشنز ہے، یہ ہم کو اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے، افلا تعقلون۔ آپ جب اس آیت پر سے جائیں نا ناظرہ میں تو تھوڑی دیر رک جائیں اور اپنے آپ سے بھی یہ سوال کریں، افلا تعقلون، کیا تم سوچتے نہیں؟ اپنے آپ سے پوچھیں، کیا میں سوچتی ہوں؟ کیا میں نے اب تک سوچا، یا اب تک میں نے نہیں سوچا؟ تو اب مجھے سوچنا چاہیے، اب مجھے اللہ تعالیٰ نے عقل دی، سمجھداری دے دی، میں اس آیت پر سے گزری ہوں، تو مجھے اتنی بات کی تو سمجھ ہونی چاہیے کہ کیا اللہ تعالیٰ مجھ سے پوچھ رہا ہے، کیا سوچنا چاہیے مجھے، کیا میں نے نہیں سوچا اب تک کے۔ قد نعلم انه لیحزنک، تحقیق ہم جانتے ہیں بے شک ضرور غمگین کرتی ہے آپ کو، الذی، وہ بات جو یقولون، وہ کہتے ہیں، فانہم، بے شک وہ، لا یکذبونک، نہیں جھٹلاتے آپ کو، ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون، لیکن وہ جھٹلاتے کیا ہیں، وہ ظالم اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بڑی تکلیف دیتی تھی نا کفار مکہ کی، کہ آپ کی نہیں بلکہ وہ آپ کو نہیں چھٹلاتے تھے، بلکہ ان کو آپ سے کوئی دشمنی نہیں تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کو کوئی دشمنی نہیں تھی، وہ تو آپ کو بڑا صادق اور امین کہا کرتے تھے نا۔ جب نبوت نہیں ملی اس سے پہلے، نبوت سے پہلے جو مشرکین مکہ تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین کہتے تھے، بڑی عزت کرتے تھے۔ نبوت کے اعلان کے بعد بھی آپ کے کسی بڑے سے بڑے دشمن نے بھی دنیاوی معاملات میں آپ کو کبھی جھوٹا نہیں کہا، یہ ایک ان کا ایک بنا ہوا تھا نا، امیج ایسی بنی ہوئی تھی۔ البتہ دین کے مطابق آپ جو کہتے تھے کافر اسے جھٹلاتے تھے، یعنی کہ خود ابو جہل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات کہی کہ محمد، ہم آپ کو جھوٹا نہیں کہتے، بلکہ جو کچھ تم لائے ہو ہم اسے جھٹلاتے ہیں۔ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، اور اس جھٹلانے کی ایک بڑی وجہ کیا تھی؟ قریش کی جو ان کی جو سرداری تھی، یہ ان کی وجہ تھی کہ ان کی سرداریاں ان سے نہ چھن جائے، ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا کا سارا عزت نہ مل جائے، ان باقی لوگوں کو کی عزتیں نہ چھن جائیں، ان کی چودراہٹیں نہ چلی جائے،
تو یہ کہتے تھے کہ ہمارے سے انہوں نے ہمیں مہمان نوازیاں کی تو ہم نے بھی کی، انہوں نے خون بہائے تو ہم نے بھی خون بہا دیا۔ اب یہ جو تھے یہاں کے دشمن جو تھے، ان کے گروپس جو تھے وہاں کے مکہ کے، تو انہوں نے کیا کیا کہ یہاں ساری اس طریقے سے دعوے دار بن کر بیٹھ گئے اپنے، انہوں نے ایک بڑے بڑے گروپ بنا لیا اپنے، اس کے سردار بن گئے۔ اب یہ ان کے اس پیغمبر پر ایمان لائیں گے تو پھر کیا کرنا پڑے گا، یہ ساری ہماری سرداری تو ختم ہو جائے گی، تو ہم ان کی تصدیق ہی نہیں کریں گے۔ تو یہ ان کو یہ شکایت تھی، قریش مکہ کو آپ سے کوئی شکایت نہیں تھی، بلکہ آپ سے مخالفت اور دشمنی صرف دین کی دعوت کی وجہ سے تھی۔ اور اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول کو تسلی دیتے ہوئے فرما رہے ہیں اس آیت میں کہ یہ لوگ تمہیں نہیں جھٹلا رہے، تمہاری تکذیب نہیں کر رہے، بلکہ یہ ظالم ہماری آیات کی تکذیب کر رہے ہیں، جھٹلا رہے ہیں۔ تکذیب کا کیا مطلب ہے؟ جھٹلانا۔ اور آپ زیادہ پریشان نہ ہو، ہم ان سے خود نپٹ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو تسلی دے رہے اس آیت میں کہ ان کا کیا تھا کہ ہم اپنے معبودوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو یہی بات اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی غمگین کرتی تھی کہ یہ لوگ دین کی طرف آ جائیں، یہ سارے ان کے جو شرکیات جو افعال ہیں وہ سارے چھوڑ دیں، ان کے بتوں کی پوجا یہ چھوڑ دیں۔ ان کا یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غم یہی تھا نا کہ یہ اس طریقے سے بات نہیں مان رہے، جھٹلا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ نہیں، کوئی بات نہیں، وہ آپ کو نہیں جھٹلا رہے، بلکہ وہ اللہ کی آیتوں کا انکار کر رہے ہیں۔ اللہ کی آیات کے بارے میں ہم نے کل ڈیٹیل میں پڑھا تھا، کون کون سی آیتیں اللہ کی آیتیں ہیں، کیا کیا نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی۔ وَلَقَدْ كُذِّبَتْ، اور البتہ جھٹلائے گئے رسول، کئی رسول من قبل کا آپ سے پہلے، فَصَبَرُوا، تو انہوں نے صبر کیا، عَلَىٰ مَا كُذِّبُوا، اس پر جو وہ جھٹلائے گئے، وَأُوذُوا، اور وہ تکلیف دیے گئے، حتیٰ یہاں تک کہ آتاہم نصرنا، آ گئی ان کے پاس ہماری مدد، وَلَا مُبَدِّلَ، اور نہیں کوئی تبدیل کرنے والا، لِکَلِمَاتِ اللَّهِ، اللہ کی کلمات کو، وَلَقَدْ، اور البتہ تحقیق، جاءک، آ چکی ہیں آپ کے پاس، من نبأ الرسلین، کچھ خبریں رسولوں کی۔ تو یہاں پر بھی کیا بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ جو ان کو جو تکلیف دی گئی، کتنے انبیاء آئے، کتنے انبیاء، ہم کو پتا ہے کہ 1,24,000 انبیاء آئے، لیکن ان کا ساروں کا تو ذکر نہیں ہے۔ لیکن یہ دیکھیے کہ ہم نے کئی انبیاء کے بارے میں پڑھا کہ ان کو کتنی تکلیفیں دی گئی، کتنے 100 سال انہوں نے عبادت، لوگوں کو دین کی طرف بلایا، اللہ کی طرف بلایا، لیکن اس کے باوجود بھی کیا ہوا کہ وہ ہمیشہ وہ اللہ کا انکار ہی کرتے رہے۔ یہاں پر بھی وہی بات بتائی جا رہی ہے کہ آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ اس سے پہلے بھی کئی رسول جھٹلائے گئے، لیکن وہ رسولوں نے کیا کیا؟ صبر کیا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی صبر کرنا اس میں سکھا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سکھا رہے ہیں کہ اس میں صبر، آپ کو بھی صبر ہی کرنا پڑے گا، بلکہ کوئی بات نہیں، یہ تو تکلیف، کئی انبیاء تکلیف دیے گئے، یہاں تک کہ ہماری مدد ان کے پاس آ گئی، اور اللہ کی بات کو، اللہ کی کلمات کو، اللہ کے قرآن کو، جو چیز جیسی ہے ایز اٹ از، اس کو کوئی نہیں بدل سکتا۔ اور یہاں تک کہ ساری چیزیں آ گئی آپ کے پاس، رسول بھی آ گئے، قرآن بھی آ گیا، کتابیں، اللہ نے نبیوں کے ساتھ کتابیں بھی بھیج دی، یہ ساری چیزیں اب آ گئی ہیں، اب اس کو کوئی نہیں چینج کر سکتا۔ حالانکہ دیکھیے قرآن کے علاوہ جتنی کتابیں ہیں اس میں اندر یہ لوگوں نے چینجز کر لی، لیکن قرآن جو ہے اللہ کی کتاب، اس میں کوئی چینجز نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ خبریں بھی آ گئی، ساری چیزیں آپ کو بتا دیے، سارے ڈراوے اس میں آ گئے۔ اب دیکھیے کہ قرآن میں ہمیں ہر چیز پتہ چل گئی، کیا ڈونٹس ہیں، کیا ڈوز ہیں، کیا دوزخ ہے، کیا جنت ہے، کیسی جنت ہوگی، کیسے ہو گیا کہ ڈے آف ججمنٹ کیسا ہوگا، کیا ہوگا، کیسا پلسرات ہوگا، ساری چیزوں کا ہمیں پتہ چل گیا۔ کیا انسان صبر کرے گا تو اس کو کیا ملے گا، کیسے صبر کرنا ہے، کیا صبر کے لیے ہمیں کیا سکھایا جا رہا ہے، کون کون سی چیزوں کے لیے ہمیں کیسے کیسے سٹوریز، کیسے کیسے ایگزامپلس قرآن میں دیکھیے کہ آپ کو کیسے کیسے ایگزامپلس کے ساتھ ہر چیز سمجھائی گئی نا۔ اب تک تو ہم 7ویں پارے تک آ چکے ہیں، کتنی اچھے اچھے ایگزامپلس آپ لوگوں نے دیکھے ہیں کہ اگر آپ صرف ٹرانسلیشن میں وہ ایگزامپلس پڑھیں نا تو آپ کو کبھی سمجھ نہ آئے۔ جب ہم نے یہاں ڈیٹیل میں پڑھا، جب ہمیں سمجھ آئے کہ اللہ تعالیٰ کیا اس میں بتانا چاہتا ہے، کیسے اللہ تعالیٰ نے کہیں مچھر کی مثال دی، کبھی مکھی کی مثال دی، کبھی کوئی چیز کی مثال دی، کبھی اینیملز کی مثال دی، کیسے اندھے بہروں کی مثال دی۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کس لیے ہمیں بتا رہا ہے؟ تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں۔ وَإِن كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ، اور اگر ہو تکلیف دے آپ کے اوپر ان کا اعراض کرنا، ان کا منہ پھیرنا، فَإِنِ اسْتَطَعْتَ، تو اگر آپ استطاعت رکھتے ہیں، ان تبتغی، یہ کہ آپ تلاش کریں، نفقاً، کوئی سرنگ،
फिल अर्दी ज़मीन में, औ सुल्लमन फिस समाई, या कोई सीढ़ी आसमान में, फतातियहुम, फिर आप ले आए उनके पास भी आयतीन, कोई निशानी। वलौ शाअ अल्लाह, और अगर अल्लाह चाहता, लजमअहुम, तो जरूर इन्हें जमा कर देता, अलल हुदा, हिदायत पर। फला तकूनन्न मिनल जाहिलीन, तो आप हरगिज ना हो जाएं नादानों में से। अब यहाँ पर कुफ्फार का जो हिस्सी मौजज़े का मुतालिबा था, आपकी ख्वाहिश ये थी कि कुफ्फार जो मौजज़े मांग रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबलीग करते करते कुफ्फार की सख्तियां सहते सहते एक तवील मुद्दत गुजर चुकी थी, और काफिरों की अक्सरियत इनकार ही करती रही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सख्त घुटन हो रही थी। कभी कभी आपको ये ख्याल आता था कि अल्लाह ताला इन काफिरों को कोई मोजज़ा दिखला दे, तो उम्मीद है कि ये लोग ईमान लेकर आ जाए। अल्लाह ताला इस आरज़ू का जवाब में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कोई अगर मोजज़ा दिखाकर लोगों को ईमान लाने पर मजबूर बना देना अगर हमारा तरीका होता, तो हम अगर ऐसा ही चाहते तो खुद अपना ही जोर लगा देते। तो यहाँ पर ऐसा अल्लाह का तरीका नहीं है कि अल्लाह लोगों को मजबूर कर दे ईमान लाने पर। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि जमीन में कोई सुरंग लगाकर या आसमान में कोई सीढ़ी लगाकर इनका मतलूबा जो मोजज़ा है वो ला सकते तो ले आए, मगर ये बात मेरी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि ये मेरी इसमें नहीं है, मेरे लिए आसान नहीं है, ये कि मेरे हाथ में नहीं है कि मैं ये कर सकूं। और अगर अल्लाह चाहता तो मोजज़े के बगैर भी ईमान लाने, ये ईमान, इन्हें ईमान लाने और सब लोगों को ईमान पर इकट्ठा कर देने की पूरी कुदरत रखता है, और इससे वो मकसद तो फिर खत्म ही हो जाता जिसकी खातिर इंसान को अक्ल और कुव्वत और इरादा वो इख्तियार दिया गया और आजमाइश की खातिर इस दुनिया में भेजा गया। तो ये सारा चीज़ तो फिर खत्म ही हो जाती ना, अगर अल्लाह ताला किसी को खुद ही ये ईमान लाने पर मजबूर कर देता। अब ये देखिए कि अल्लाह ताला के लिए क्या ये मुश्किल था, कि अल्लाह ताला के लिए ये आसान नहीं था कि सारे लोग ही ईमान वाले होते, सारे लोगों के दिल अल्लाह ताला वैसे बना देता, सब नेक होते, कोई गुनाह के काम करता ही नहीं। लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पर हमको अक्ल दे दी, समझ दे दी, समझ बूझ दे दी, और ये भी बता दिया कि इंसान को अक्ल, कुव्वत इरादा भी दे दिया, इख्तियार भी दे दिया कि ये जन्नत है, ये दोज़ख है, ये अच्छा है, ये बुरा है, ये हक है, ये बातिल है, दोनों रास्ते बता दिए। अब तुमको चलना है, अब तुम चूज करो कि तुम कौन से रास्ते पर चलना चाहते हो। तो ये अगर अल्लाह ताला ने दिया है, तब होगी ना आजमाइश, तब होगा ना इम्तिहान। इम्तिहान तो ऐसे तो नहीं होगा कि चलो तुमको क्वेश्चंस बता दिए गए, ये 5 क्वेश्चंस है, ये 5 क्वेश्चन पढ़ के आ जाना, और तुम जितना भी जो भी लिखोगे तुम्हें 100 मार्क्स मिल जाएंगे। तो ऐसे तो कोई तैयारी नहीं हुई फिर। तो फिर अगर इस तरीके से एग्जाम होते तो फिर वो एग्जाम का क्या फायदा होता। तो फिर किसी की तो अकल वो में कोई इजाफा नहीं होता, कोई ना गौर व फिक्र करता, ना कोई स्टडी करता, ना कोई तदब्बर करता। तो अल्लाह ताला ने ये देखिए कि आजमाइशों में इंसान को घेर दिया, ताकि इंसान की आजमाइश की जा सके कि वो क्या करता है अब। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क़यामत के दिन फिर अल्लाह ताला अगर ऐसी कोई निशानी लेकर आए कि कोई आसमान तक सीढ़ी हो जाए। अब ये लोग कह रहे हैं कि ऐसी कोई सुरंग हो या ज़मीन में कोई ऐसी सीढ़ी हो आसमान पर, फिर आप वहाँ जाएँ, फिर वहाँ से कोई निशानी लेकर आएँ, फिर हमको बताएँ, तो फिर हम यकीन करेंगे। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि ये हमारा तरीका नहीं है कि हम लोगों को इस तरह से मजबूर करें या हम ये सारी निशानियां बताएं फिर वो ईमान लेकर आए। ईमान तो क्या है? ईमान बिल गैब, गैब पर ईमान लाना है ना अहम बात। असल बात तो ये है कि इंसान गैब पर इतना ईमान लाता है। गैब क्या पर के जैसे हमने अल्लाह को नहीं देखा हम अल्लाह से डरते हैं, हम जन्नत को नहीं देखा लेकिन हम जन्नत की ख्वाहिश करते हैं, हमने दोजख को नहीं देखा लेकिन हम दोजख से डरते हैं, हमने खबर को नहीं देखा लेकिन हम खबर की तैयारी करते हैं। यही सारी चीजें हैं ना। तो ये तैयारी करना ही क्या है कि अल्लाह ताला के ऊपर ईमान लाना है। तो अल्लाह ताला के लिए ये पॉसिबल ये नहीं है। अल्लाह ताला जिन लोगों को हिदायत होती है वो तुम्हारी बातों को गौर से सुनते हैं फिर हिदायत कबूल करते हैं। जैसे कि हमने कल भी सुना था ना कि अल्लाह ताला जिसको हिदायत देना चाहता है उनको यहाँ पहुंचा देता है, ऐसी महफिलों में बिठा देता है, और फिर एक बात कोई उनके दिमाग में ऐसी छुप जाती है, ट्रिगर करती है कि उनके दिल हिदायत से भर जाते, उनके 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 कुरान की तरफ, उनके अल्लाह की रजात की तरह, अल्लाह को राजी करने की तरफ उनके कदम दौड़ पड़ते हैं फिर। तो फिर ये चीज होती है, अल्लाह ताला जिनको पसंद करता है, जिनको हिदायत देता है, जिनको चुन लेता है, कि फिर अल्लाह ताला उनको फिर ऐसे रास्ते उनके लिए आसान करता है। तो अल्लाह ताला इनके बारे में फरमा रहा है कि जिन लोगों को अल्लाह ताला आजमाइश जिनके ऊपर आ रही है, तो ऐसी जरूरी नहीं है कि वो उनके ऊपर परेशानियां हैं। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को फिर जिनके ऊपर
جو دنیا میں ساری چیزیں جن کو دی ہوئی ہیں، تو ایسے نہیں ہے کہ ان کو پھر ان کی آزمائش نہیں ہو رہی، بلکہ اللہ ان سے خوش ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ ان سے ہو سکتا ہے کہ کبھی اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دے رہا ہے، کچھ کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی نشانی بتائے بعد ایمان لائے ہو تو اس میں کوئی فائدہ نہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ سب کو جمع کرے گا اور ضرور انہیں جمع کر دیتا اللہ تعالیٰ ہدایت پر۔ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ، تو اللہ تعالیٰ نبی سے کہہ رہے ہیں کہ آپ جاہلوں میں سے نہ ہو جائیے، ان کی جو ہر خواہش کو ہم پوری نہیں کر سکتے، ان کی خواہشات کو اگر ہم پوری کریں گے تو ان کا ایمان لانا کوئی فائدے کا نہیں ہوگا۔ آیت نمبر 35 تک رکھتے ہیں انشاءاللہ آج۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔